बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि आज इतवार का दिन है, हमें यकीन है कि आप अपने प्यारों के साथ आज छुट्टी का दिन खैर व खूबी के साथ मना रहे होंगे। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको एक इत्तला देना चाहूँगी वीडियो ब्लॉग के ज़रिए कि दुनिया भर से हमारे जितने भी वेल विशर्स हैं, हमारे दोस्त अहबाब हैं, वो काफ़ी दिनों से मुझे मशवरा दे रहे थे मैसेजेस के ज़रिए, ईमेल्स के ज़रिए कि आप अपने चैनल का नाम जो है वो तब्दील कर लें, क्योंकि यूट्यूब पर ज़्यादातर लोग जो भी यूट्यूबर्स हैं वो अपने नाम से चैनल चला रहे हैं, और हम अगर आपका चैनल अपने दोस्त अहबाब में शेयर करते हैं तो आपका चैनल का नाम सर्च करने में कुछ दिक्कत पेश होती है। तो दोस्तों के इसरार पर ये सोचते हुए कि वो मेरा भला चाहते हैं, मैंने आज से अपने चैनल का नाम नजम ज़हरा रख लिया। तो नाज़रीन, हो सकता है कि अभी जो मैं ये वीडियो अपलोड करूं तो उसमें मेरा नाम चैनल का नजम ज़हरा आए, क्योंकि अब से 15-20 मिनट कबल जब मैंने चैनल का नाम तब्दील किया था और अपनी पुरानी वीडियोस को देखा था तो वही नाम आ रहा था, यानी हमारा पाकिस्तान टीवी। तो हो सकता है कि अब जो मैं ये करंट वीडियो अपलोड करूँगी आप लोगों से बात करने के बाद, तो मेरे चैनल का नाम नजम ज़हरा आ जाए। नाज़रीन, ये तो थी इत्तला जो मुझे आपको देनी थी। अब नाज़रीन, बात करते हैं मगवी बच्ची अगवा केस से मुताल्लिक़। बहुत सारे लोगों ने हमसे सवालात किए हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो पूछ रहे हैं कि कल का दिन पीर जो है 5 सितंबर कितनी अहमियत का हामिल है और यहाँ कल क्या होने जा रहा है। तो नाज़रीन, कल क्या होगा हम नजूमी तो हैं नहीं कि आपको क़ब्ल अज़ वक्त पेशनगोई कर दें, लेकिन कल सिटी कोर्ट में और हाई कोर्ट में कौन कौन सी दरख्वास्तों पर समाअत होगी वो मैं आपके सामने एक तफसीली जायज़ा जो है वो पेश करना चाह रही हूँ, और मैं आपको बताऊँगी कि कल सिटी कोर्ट में कौन सी दरख्वास्तों पे समाअत होगी और हाई कोर्ट में कौन सी दरख्वास्तों पे समाअत होगी। और मैं आपको ये भी बताऊँगी कि जिन मुजरिमीन के लिए जो मफरूर हैं उनके लिए जो वारंट गिरफ़्तारी निकाले गए थे उनके ऊपर अब तक क्या पेशरफ्त है, उनके ऊपर कितना काम हुआ, वो भी थोड़ी सी तफसील में आपके गोश गुजार करूँगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आखिर तक आप मेरी वीडियो ज़रूर देखेंगे और मेरे साथ रहेंगे। तो आइए पेश करती हूँ मैं आपके सामने छोटा सा एक तज्ज़िया। जैसा कि मगवी बच्ची अगवा केस में अहम डेवलपमेंट्स हुई थी, वहीं नाज़रीन कुछ दरख्वास्तों पे समाअत जो है पीर 5 जुलाई तक के लिए मुलतवी कर दी गई। नाज़रीन, पीर के रोज़ सिटी कोर्ट में जो समाअत होगी वो भी मैं आपको बताऊंगी, और हाई कोर्ट में जो समाअत होगी वो भी मैं आपको बताऊंगी। हम शुरू करेंगे हाई कोर्ट से। नाज़रीन, सबसे अहम दरख्वास्त हाई कोर्ट में जो समाअत होगी वो MLO की दरख्वास्त है, क्योंकि जो चालान एक्सेप्ट किया गया था उसमें से 375 की दफ़ा निकाल दी गई थी, जिसको साबित करने के लिए जिब्रान नासिर साहब ने हाई कोर्ट में अपील की थी कि हमें बच्ची के MLO की इजाज़त दी जाए ताकि हम दफ़ा 375 को बआसानी साबित कर सकें। तो कल पीर के रोज़ हाई कोर्ट में MLO की समाअत होगी। नाज़रीन, दूसरी जो अहम दरख्वास्त है कल, वो मुबैना निकाह ख़्वाह और गवाह की तरफ से ज़मानत की दरख्वास्त है, जिस पर कल पीर के रोज़
5 सितंबर को हाई कोर्ट में समाअत होनी है। हम आपको बताते चलें कि निकाह ख्वाह और गवाह से मुताल्लिक़ जिब्रान नासिर साहब ने तमाम तर शवाहिद दस्तावेज़ात जवाब के साथ जमा करा दिए हैं और कल दोनों जानिब के जो वकला हैं वो इस पर जज साहब के सामने सिंगल बेंच पे जो है वो बात करेंगे, अपने अपने दलाइल देंगे। जिब्रान नासिर ने जिन शवाहिद और दलाइल के बिहाफ पर ट्रायल कोर्ट से बच्ची के एमएलओ का हुक्मनामा लिया था, वही तमाम तर शवाहिद दस्तावेज़ात और दलाइल कल वो हाई कोर्ट में पेश करेंगे। खैर जनाब, ये तो थी बात कि हाई कोर्ट में कल कौन कौन सी दरख्वास्तों पे समाअत होगी। एक बार मैं आपको मुख्तसरन और बता दूं कि कल अहम समाअत जो है वो एमएलओ की है, सिंध हाई कोर्ट में है, जबकि दूसरी समाअत मुबैना निकाह ख्वान और गवाह से मुताल्लिक़ है, जिनका ये कहना है कि जो असल कल्पर्ट्स हैं, असल मुजरिमीन हैं, वो तो आज़ाद घूम रहे हैं, वीआईपी प्रोटोकॉल में सीवीओ एंजॉय कर रहे हैं, शॉपिंग मॉल घूम रहे हैं। कराची को देख के वो कह रहे हैं कि अरे वाह, कराची तो दुबई है, दुबई। तो वो तो एंजॉय कर रहे हैं लाइफ को, और आपने हमें जो है गिरफ़्तार करा हुआ है। और अगर इस जुर्म की सज़ा बनती भी है तो वो बनती है 6 महीने, जो हमने जुर्म किया है। तो हम तो 3.5 माह यहाँ गुजार चुके हैं। लेकिन जनाब, जब जिब्रान नासिर के को जो असिस्ट करते हैं जनाब ज़हीर हुसैन साहब वकील, उन्होंने जब अपना वहाँ ज़मानत अपना वहाँ पे वकालतनामा जमा कराया तो उन्होंने मौक़िफ़ ये इख्तियार किया कि हमें जो है अभी तक इनकी जो दरख्वास्त है उसकी कॉपी नहीं मिली। तो नाज़रीन, इसलिए जो डेट है वो कल की दी गई थी। तो कल हाई कोर्ट में इन मुजरिमीन के ख़िलाफ़ जिन्होंने ज़मानत के लिए दरख्वास्त दी है, निकाह ख्वान और गवाह, इनके दरख्वास्त पे भी समाअत होगी। अब मैं आपको बताती हूँ कि कल सिटी कोर्ट में क्या होने जा रहा है, कि कौन सी 2 या 3 दरख्वास्तें हैं जिस पे कल एडीजे इलियास मेमन साहब जो हैं वो समाअत करेंगे और दोनों जानिब के वकला जो हैं अपने अपने दलाइल और शवाहिद पेश करेंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि मग़वी बच्ची का जो 164 का बयान है, उसकी जो दरख्वास्त दी गई है मुल्ज़िमान की तरफ से, कल उसकी भी समाअत है एडीजी में, यानी 5 सितंबर पीर को कल सिटी कोर्ट ट्रायल कोर्ट के अंदर बच्ची के 164 की जो दरख्वास्त मुजरिमीन के वकील की जानिब से मौसूल हुई है, कल उस पर समाअत होनी है। और जनाब, 2 दरख्वास्तें, जिसमें एक दरख्वास्त मुजरिमीन के वकील की जानिब से है कि मुल्ज़िम ज़हीर को मग़वी कमसिन बच्ची से मुलाकात का मौका दिया जाए, और एक दरख्वास्त जो मग़वी बच्ची के वालिदैन की जानिब से है कि वालिदैन को बच्ची से मिलने की इजाज़त दी जाए। कल नाज़रीन, इन 2 दरख्वास्तों पे भी समाअत होनी है। तो यानी कि कल 3 दरख्वास्तों पे समाअत जो है वो सिटी कोर्ट एडीजे इलियास मेमन साहब की अदालत में होनी है। अच्छा नाज़रीन, ये तो थी पीर 5 सितंबर से मुताल्लिक़ अहम मालूमात जो हमने आपको दे दी। और बाकी जिस तरह से हमारा आपने स्टाइल देखा है कि हम तो ऑन द स्पॉट कोर्ट के अंदर मौजूद होते हैं और लम्हा ब लम्हा हम आपको अपडेट करते हैं, और शायद यही वजह है कि आप हमारी बहुत हौसला अफजाई करते हैं, और हमारी उस वक्त थकन उतर जाती है जब आप हमें बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, तो हम अपनी तमाम थकान भूल जाते हैं और फिर से दोबारा से एनर्जेटिक होके अपने काम में मगन हो जाते हैं। तो नाज़रीन, एक मज़े का ज़बरदस्त किस्म की जो आपको मैं ख़बर है
वो सुनाती हूँ कि 12 सितंबर 2022 का दिन बहुत अहमियत का हामिल दिन है। अब आप पूछ रहे होंगे कि मैं मुस्कुरा क्यों रही हूँ, क्यों इतनी खुश होकर कह रही हूँ कि 12 सितंबर बहुत अहमियत का हामिल है। तो जनाब 12 सितंबर बहुत अहमियत का हामिल दिन है, इसलिए कि इस दिन जमाई राजा का हनीमून पीरियड तो ख़त्म हो जाएगा और जमाई राजा हनिया मुनिया मनाने के बाद हथकड़ियों जंजीरों में जकड़े हुए आम मुजरिमों की तरह, आदि मुजरिमों की तरह अदालत में पेश होंगे। न सिर्फ आदि मुजरिमों की तरह अदालत में पेश होंगे, बल्कि वो बंद वाली गाड़ी होती है ना, जिसमें इतने इतने से सुराख होते हैं। अल्लाह सबको जो है महफूज रखे इन सब चीज़ों से, लेकिन बुरे काम का बुरा नतीजा। अगर आप किसी की बच्ची, किसी की इज़्ज़त से खेलोगे तो फिर ना कानून से बचोगे और ना अल्लाह की अदालत से बचोगे। तो नादरीन, जमाई राजा का जो है हनिया मुनिया ख़त्म, और 12 सितंबर को जमाई राजा आएंगे पुलिस कस्टडी की उस गाड़ी में जिसमें तमाम आदि मुजरिम आते हैं, और उस गाड़ी में ये हथकड़ियों में और ज़ंजीरों में जकड़े हुए होंगे। और जनाब मज़े की बात, अब तक जब ये आते थे कभी शौकत शाहानी के साथ और कभी सईद रिंद के साथ, तो ये बड़े मज़े से जो ना हाथ हिलाते हुए विक्ट्री बनाते हुए आते थे। और लोग इनके जो कुछ इनके वहाँ पे जो वकील हैं या इनके पेड कुछ क्या बोलूँ मैं, जो इनके पेड जर्नलिस्ट वहाँ पे जब इनको सलाम दो करते थे, बड़े यूं यूं करके उनको जवाब देते थे। तो अब ये जवाब नहीं दे पाएंगे क्योंकि हथकड़ियाँ लगी होंगी हाथों में और वह जंजीर पकड़ी होगी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने या उनको असिस्ट करने वाले ने। और दूसरी बात, जमाई राजा जब आते थे तो उनको बड़े मज़े से बहुत अपनी पसंद की जगह पे ये जाके कमरे अदालत में टेक लगा के मज़े से बैठ जाते थे। अब ये कमरे अदालत में नहीं बैठेंगे। जैसे कैदी जब आते हैं, समात में टाइम होता है तो नीचे उनके लिए एक शेल्टर बना हुआ है जहाँ पे सारे कैदी जो हैं ज़मीनों पे गंदगी में हथकड़ियाँ बेड़ियाँ पहने बैठे होते हैं, ये भी वहाँ बैठे हुए होंगे। और जब इनकी समात का वक्त आएगा तो इनको ऊपर लाया जाएगा, और जब इनको ऊपर लाया जाएगा तब भी इनको कमरे अदालत में मज़े से बैठने नहीं दिया जाएगा। ये बाहर बैठे हुए होंगे, जहाँ हम बेंचों पे बैठे होते हैं ये नीचे ज़मीन पे बैठे होंगे। तो भाई जैसा करोगे वैसा भरोगे, आगे आगे देखिए होता है क्या। तो नादरीन, ये तो थी 12 सितंबर की लेटेस्ट अपडेट जो मैंने आपको क़ब्ल वक्त दे दी कि क्या होने जा रहा है, कैसे हनिया मुनिया ख़त्म होगी, कैसे जो है ससुराल में जमाई राजा आएंगे हथकड़ियाँ जंजीरें पहने हुए, ससुराल में जो है आके पेशी भुगतेंगे। ये तो थी 12 सितंबर की। अच्छा, अब हम आपको बताएं 12 सितंबर यूँ भी अहमियत का हामिल है कि 12 ही सितंबर को पुलिस से प्राइवेट रिपोर्ट जो है वो जज साहब ने, मतलब अदालत ने तलब की है। क्या तलब की है कि वो जो वारंट गिरफ़्तारी जारी किए हैं नूर बीबी, राव खुर्रम और एडवोकेट वसीम और मज़ीद 6 जो मुल्ज़िमान मफ़रूर हैं, उनके लिए जो वारंट गिरफ़्तारी जारी किए हैं अदालत ने, पुलिस ने अदालत ने तफ्तीशी अफसर से रिपोर्ट पेश करने का कहा है। अच्छा, अब देखना ये है कि पुलिस जो है 12 सितंबर को वो अदालत को किस तरह से मुतमईन करती है, क्या बताती है। हम क्योंकि जर्नलिस्ट हैं, हम तक जितनी अहम ख़बरें मिलती हैं वो हमारा फ़र्ज़ होता है और हम वो आपको मनोअन बग़ैर काट छाँट के वो पहुंचा देते हैं। अब देखना ये है कि 12 सितंबर में अभी कुछ रोज़ हैं।
ابھی تک پولیس کی کوئی کارکردگی ہمیں نظر نہیں آ رہی، نہ ہی تفتیشی افسر نے ابھی تک یہ بتایا کہ انہوں نے محکمہ داخلہ سے جو ہے اجازت لی، اور سندھ کے محکمہ داخلہ سے اجازت لی یا پنجاب کے محکمہ داخلہ سے اجازت لی، کراچی سے ٹیم جو ہے وہ روانہ ہوئی ہے، کتنے لوگوں پہ ہوئی ہے، پنجاب پہنچے ہیں تو وہاں پہ محکمہ داخلہ سے کیسا ان کے ساتھ رابطہ رہا، محکمہ داخلہ اور پنجاب پولیس کیا ان کے ساتھ تعاون کر رہی ہے، کیا محکمہ داخلہ کی جو اجازت نامے کے بعد وہاں پنجاب پولیس ان کے ساتھ تعاون کر کے مختلف جگہوں پہ چھاپے مار رہے ہیں یا نہیں مار رہے ہیں۔ ابھی تک تفتیشی افسر کی جانب سے کسی قسم کی کوئی اپڈیٹ نہیں ہے۔ مارکیٹ میں جو باتیں چل رہی ہیں وہ سب قیاس آرائیوں پر مبنی ہے۔ تو ہم نے آپ کو اسی روز بتا دیا تھا کہ جس دن وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے، اور ہم نے کہا تھا کہ ٹیم کو یہاں سے روانہ کرنے کے لیے حکم نامہ دے دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو ایک اور بات بتائیں کہ راؤ خرم، جو وکیل راؤ خرم ہیں، نور بی بی ہیں، ایڈوکیٹ وسیم ہے، اور ان کے ساتھ جو مزید 6 لوگ نامزد ہیں، وہ اگر چاہیں تو اپنے قریبی علاقے، اگر جیسے فرض کریں کہ وہ لاہور کے رہنے والے ہیں، تو وہ لاہور کی عدالت سے ضمانت قبل از گرفتاری، عبوری جو ضمانت ہے، جسے راہداری کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہم راستے میں کراچی جائیں تو ہمیں گرفتار نہ کر لیا جائے، وہ والی ضمانت وہ لے کر کراچی ٹرائل کورٹ میں پیش ہو سکتے ہیں۔ اچھا، جس طرح سے بالکل اسی طرح سے لاہور سے ضمانت لے کے وہ کراچی ٹرائل کورٹ میں پیش ہو سکتے ہیں، جس طرح سے 1-1.5 مہینہ پہلے سے جو ظہیر اور شبیر تھے، انہوں نے بھی لاہور سے اور مختلف جگہوں سے جو ہے انہوں نے تو خیر بہت زیادہ چال بازی کی تھی کہ لاہور نے جب ان کی ضمانت کو مسترد کر دیا تھا تو وہ بھاولپور چلے گئے تھے، اور بھاولپور میں بھی انہوں نے نہیں بتایا، اور پھر ملتان کی عدالت کو بیوقوف بنایا۔ ان کے اوپر یہ کیس بھی فائل ہو چکا ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ملتان کی عدالت کو انہوں نے گمراہ کیا، اور ان کا ہم تو پہلی دفعہ ضمانت لے رہے ہیں، اور اپنے اس کیس کے چکر میں جو ہے ہم کراچی پیش ہونا چاہتے ہیں، جو وہاں کی عدالت نے ان کو بغیر تحقیق کیے سچا مانے جو ہے ان کو ضمانت دے دی تھی۔ تو اسی طرح سے یہ مجرمین بھی جو ہیں ضمانت لے کے اپنے علاقے کے قریبی جو عدالت ہے، جیسے لاہور ہے، تو وہاں سے ضمانت لے کے کراچی آ سکتے ہیں اور ٹرائل کورٹ میں پیش ہو سکتے ہیں۔ اچھا، اس کا ہوگا کیا کہ جو جبران ناصر صاحب ہیں، اور جب ملزمین کے وکیل ہیں، تو ان کی جو ضمانت کے بعد یہ پیش ہوں گے، اور مفرور جو یہ ہوئے ہیں، اور ان کے اوپر جو وارنٹ گرفتاری کی تفتیشی رپورٹ آئے گی، اور اس پہ جب سماعت ہوگی تو دونوں جانب کے جو وکلا ہیں وہ دلائل دیں گے، شواہد پیش کریں گے، دستاویزات پیش کریں گے۔ تو ہو سکتا ہے، قوی امکان یہی ہے، قانون جو کہتا ہے کہ ان کی ضمانت جو ہے وہ ڈسمس ہو جائے گی، جس طرح ملزم ظہیر اور شبیر کی ہوئی، کیونکہ بہت ساری چیزوں میں بہت سارے ثبوت جو ہیں عدالت کے پاس ہیں۔ جبران ناصر نے پوری ایک بہت زبردست فائل تیار کی ہوئی ہے، اور بہت ساری چیزیں ان کے پاس موجود ہیں، جو وہ وقت آنے پہ جیسے جیسے کیس چلے گا، سماعت ہوگی، وہ اپنے ترک کے پتے پھینکتے رہیں گے، اور کیس کا جو رخ ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے تبدیل ہوتا جا رہا ہے اور تبدیل ہوتا رہے گا۔ اچھا، اس کے بعد جو ہمارے دوست احباب ہیں وہ کافی پریشان ہوتے ہیں کہ زہرا آپ یہ بتائیے کہ کیس میں کتنی جان ہے، اور کتنے حد تک جو ہے مہدی کاظمی صاحب کو جو ہے فتح نظر آ رہی ہے۔ تو میں آپ کو دوستوں کو بتاؤں، میں پہلے دن سے کہہ رہی ہوں کہ آپ کو جو ہے بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا کیس بہت اسٹرانگ ہے، کیونکہ یہ کیس نہ تو کوئی 2 نمبری ہے، نہ ہی اس میں کسی کو کوئی پیسے ویسے کھلائے گئے ہیں۔ یہ ٹوٹلی جو ہے نا ایک ٹھوس پوائنٹ ہے کہ میری بچی کو اغوا کیا گیا۔ تو جناب، آپ کا جو یہ کیس ہے، کیونکہ یہ کیس اب پوری قوم کا بن چکا ہے، کیونکہ اس کیس سے جڑی ہماری بچیوں کا مستقبل ہے، تو جناب یہ کیس ہم پوری قوم کا ہے، قوم کی بیٹی کا کیس ہے۔ تو اوورآل کیس جو ہے وہ بالکل صحیح سمت میں جا رہا ہے، اور اوورآل یہ کیس بہت اسٹرانگ ہے، اور بہترین سمت میں بہترین رفتار سے جا رہا ہے۔ میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ نہ عدالتوں سے آپ لوگ بدگمان ہوں، نہ ججز کے فیصلوں سے، اور مجھے بھی آپ لوگ کمنٹ کرتے ہوئے تھوڑی احتیاط کیا کیجئے کہ مجھے آپ کو رسپانس دینا بنتا ہے، لیکن دل دکھتا ہے، آپ لوگ جو ہے عدالتوں کو کافی کچھ کہتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے، ہر جگہ اچھے برے لوگ ہوتے ہیں، بہت برے لوگ بھی ہیں
اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہمارے وہ دیکھیں آپ اپنے سامنے ایک چیز رکھیے، ایک طرف وہ وکلا ہیں جو چند پیسوں کی خاطر گھر سے بہلا کے پھسلا کے بھاگی ہوئی بچیوں کو جعلی جو ہے کاغذات یا بنا تحقیق کے کاغذات پہ بچیوں کی شادیاں کر دیتے ہیں اور نکاح کروا دیتے ہیں عدالتوں میں، اور وہ بچیاں جو ہیں وہ بازاروں میں بیچ دی جاتی ہیں. تو ایک تو وہ وکلا ہیں جو بچیوں کے جسم فروشی کی کمائی، ایک طرح سے وہ جسم فروشی کی کمائی کھا رہے ہیں نا، کیونکہ جو مجرمین ہیں تو وہ مقصد کے لیے بچیوں کو بہلاتے ہیں پھسلاتے ہیں، اور اسی سے پھر وہ اپنی دفاع کے لیے وکلا کو فیس دیتے ہیں، موٹی موٹی فیس دیتے ہیں. ہمارے تفتیشی افسران کو بڑا خیال کرتے ہیں ان کا چائے پانی کا اور ہر چیز کا. تو ایک طرف تو وہ لوگ ہیں، اور ایک طرف آپ دیکھیے کہ جب مظلوم باپ عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹاتا ہے تو جبران ناصر جیسے لوگ، جن کو باقاعدہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ہیرو ہیں ہماری قوم کا، جبران ناصر ہوئے، احمد شیر جٹ ہوئے، فیاض رحمانی صاحب ہوئے، اور ہمارے کتنے کتنے میں نام لوں، مجھے سب کے نام بھی دیکھیے فردن فردن نہیں آتے. تو یہ بھی وکیل ہیں، یہ بھی وکیل ہی ہیں نا، اسی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں، مگر یہ حق حلال کی کھا رہے ہیں، یہ مظلوموں کا ساتھ دے رہے ہیں، یہ جعلی نکاح نہیں پڑھواتے چاہتے. تو یہ لوگ بھی یہی کام کر سکتے تھے کہ شارٹ کٹ میں جو ہے مال کماؤ، ہینگ لگے نا پھٹکری اور رنگ آئے چاک. تو آپ سے درخواست ہے کہ ایک تو ہماری عدلیہ کے لیے کمنٹ کرتے ہوئے تھوڑا سا پلیز خیال کیجیے گا. اور کیونکہ ہم آپ کو بتائیں کہ ابھی جو آخری سماعت ہوئی تھی جس میں جبران ناصر صاحب آرگومنٹ کر رہے تھے، تو میں جو ہے وہ کوشش کرتی ہوں کہ میں اپنے کانوں سے کچھ سنوں. تو میں دروازے کے ساتھ جا کے کھڑی ہو گئی تھی، اور اس وقت جو ہے جناب الیاس میمن صاحب بڑے دکھی انداز میں کہہ رہے تھے کہ اس بچی کے کیس میں مجھ سے کہاں کوتاہی ہوئی ہے، میں کہاں دونوں کو برابر نہیں سن رہا، میں نے کیا ناانصافی کی ہے کہ سوشل میڈیا پہ جو ہے مجھے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. یہ ہم نے خود سنے، اور بڑا مجھے اس وقت دکھ ہوا، اور ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی بڑا بھائی جو ہے وہ شکوہ کر رہا ہو. تو دیکھیں ناظرین، ہمیں کسی کی دل آزاری نہیں کرنی ہے، اور ہمیں اچھے اور برے کی پہچان کر کے چلنا ہے. بالکل عدالتوں میں ایسے لوگ بیٹھے ہیں جنہوں نے ایسے بھی فیصلے کیے کہ نہ کوئی برتھ سرٹیفکیٹ دیکھا، نہ ہی نادرا کا کوئی سرٹیفکیٹ دیکھا، نہ ہی اسکول کی تعلیمی اسناد دیکھی، اور بزرگ باپ جو ہیں وہ فریاد کرتے رہے. اور کئی درجنوں سینکڑوں کیس ایسے ہیں کہ جس میں والدین کہتے رہے کہ ہماری تو شادی کو بھی 18 سال نہیں ہوئے، بچی 18 سال کی کیسے ہو گئی، ہماری شادی کو بھی 15 سال نہیں ہوئے تو بچی 18 سال کی 16 سال کی کیسے ہو گئی. لیکن ان جج صاحبان نے، اب وہ کسی وجہ سے بھی کیا ہو، بہرحال انہوں نے جو ہے وہ فیصلہ کیا. بالکل اس کو ہم جو ہے کہیں گے کہ وہ فیصلہ جو ہے وہ صحیح نہیں تھا. اگر آپ کو فیصلہ کرنا ہے تو خدا را للہ آپ کو واسطہ ہر اس شخصیت کا جس کو آپ پسند کرتے ہیں، جس کو آپ اہمیت دیتے ہیں، جس کے لیے آپ کے دل میں اہمیت ہے، اللہ رسول کے بعد آپ کی والدہ ہیں، آپ کی بہن ہے، آپ کی بیٹی ہے. تو خدا را ایسے سوچ کے فیصلہ کیجئے کہ آپ کے گھر میں بھی خواتین ہیں، اور آپ ایک دم سے نہ بھیجیں کسی بھی نامحرم کے ساتھ. اگر تو بچی بالکل کوئی لاوارثوں کی طرح آ رہی ہے تو پھر سمجھ میں آتا ہے، لیکن جب باپ آ رہا ہے، ماں آ رہی ہے، رو رہی ہے، تو خدا را ایک کمیٹی تشکیل دے دیں جو شفاف تحقیقات کرے، اور پھر بچی کو آپ کسی کے بھی حوالے کریں، آپ جانیں اور آپ کا منصب جانیں. لیکن بہرحال جو ہم اب تک دیکھتے آئے ہیں، جناب آفتاب بوگیو صاحب اور جناب الیاس میمن صاحب، یا سپریم کورٹ میں جو 3 ججز نے فرسٹ ٹائم جبران ناصر صاحب اور نبیل کولاچی صاحب کی جو آرگومنٹ سنے تھے، اور مہدی کاظمی صاحب تھے، تو وہ ججز بھی جو ہے شاندار انہوں نے فیصلہ کیا، اور انہوں نے اس کیس کا رخ موڑ دیا کہ بچی کا جو انہوں نے ایم ایل او کرایا، نہ صرف انہوں نے ایم ایل او کرانے کے لیے کہا، بلکہ انہوں نے کہا کہ بہترین ڈاکٹرز ہوں جو تجربے کار ہوں اور اچھا کردار رکھتے ہوں، ان کے بارے میں معاشرے میں کوئی غلط بات نہ ہو. اور پھر انہوں نے سندھ سرکار کو جو ہے پابند کیا کہ آپ اپنی نگرانی میں، اپنی سپرویژن میں ذمہ داری سے جو ہے میڈیکل بورڈ بنائیں. تو دیکھیں وہ بھی ججز تھے. اس کے بعد ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ ہم آفتاب بوگیو صاحب کی عدالت میں مستقل ہوتے ہیں، اور وہ بہت اچھے سے ساری چیزیں سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف ایک کو سنتے ہیں، وہ مجرمین کے جو وکیل ہیں ان کو بھی سنتے ہیں. اسی طرح الیاس میمن صاحب. تو آپ سے درخواست ہے
کہ ہمیں اپنی عدالتوں کا احترام کرنا ہے اور اپنے ججز کا بھی احترام کرنا ہے، اور وہی بات کہ اچھے برے تو ہر جگہ ہوتے ہیں اور کوتاہیاں ہم سب میں ہیں، بالکل مکمل بے عیب ذات جو ہے وہ پروردگار عالم کی ہے، تو ہم وہ ہو نہیں سکتے۔ تو آپ کو میں یہ بتاؤں کہ جو اوور آل آپ کا کیس ہے وہ بہت مضبوط ہے، کیونکہ اس میں دیکھیں اگر ایم ایل او ہو جاتا ہے تو 375 جو ہے وہ اگر اس میں لگ جاتی ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ سیدھے سیدھے جو ہے نا پھانسی ہے۔ اچھا، بچنا تو میں نے آپ کو ہر اپنے ولاگ میں کہتی ہوں، بچنا ان کو نہیں ہے، کیونکہ جو ان کی جو ابھی جو دفعات لگی ہوئی ہیں وہ لگی ہوئی ہیں کہ بچی کو اغوا کرنا ایک، یا بدفعلی کی نیت سے اغوا کرنا، دوسرا انسانی اسمگلنگ، تو یہ 3 دفعات بھی جو ہیں یہ بہت خطرناک ہیں اور مشکل ہے اس میں بچنا۔ باقی اللہ بہتر جانتا ہے کہ آگے کیا ہوگا۔ ابھی تک جو ہے وہ یہی نظر آ رہا ہے کہ کیس بہت مضبوط ہے اور بالکل صحیح سمت میں چل رہا ہے، بہترین رفتار سے چل رہا ہے۔ آپ سے اجازت چاہوں گی اس یقین کے ساتھ کہ آپ کو میرا جو یہ تحقیقاتی رپورٹ کا جو چھوٹا سا میں نے آپ کو پیش کیا ہے یقیناً آپ کو پسند آئے گا اور آپ اس سے مطمئن ہوں گے۔ آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور اپنے دوستوں میں شیئر کیجئے اور میری اسی طرح سے حوصلہ افزائی کرتے رہیے۔ اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے۔ اجازت دیجیے اپنی ہوسٹ سیدہ نجم زہرا کو۔ اللہ نگہبان۔